تکلیف کو یا الہی بھول جائے نزعتی تکلیف کو شاہی دیدار جس نے مصطفیٰ کا ساتھ ہو اللہ شاہی مصطفیٰ کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہے مشکل خوشا کا ساتھ ہو یا الہی گرمی محشر سے جب پڑھ کے بدل یا الہی گرمی محشر سے جب پڑھ کے بدل محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو اللہ دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی نام اعمال جب کھلنے لگے یا الہی نام اعمال جب کھلنے لگے عیب پوشے خلق ستارے خطا کا ساتھ ہو اللہ عیب پوشے خلق ستارے خطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہے مشکل خوشا کا ساتھ ہو یا الہی جو دعا ہم تجھ سے کریں اللہ یا الہی جو دعائیں نیک ہم تجھ سے کریں قدسیوں کے لب سے آ میرا بنا کا ساتھ ہو اللہ قدسیوں کے لب سے آ میرا بنا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہ مشکل خوشا کا ساتھ ہو یا الہی گور تیرا کی جوائے سخت را جا الہی گور تیرا کی جوائے سخت را مولا میرے مولا قبر محبوب کے جلووں سے بسا دے مالک تیرا کیا جائے گا میں شاد مروں گا یا رب قبر میں گرنا محمد کے نظارے ہوں گے حشر تک کیسے میں پھر تنہا رہوں گا یا رب یا کی جب اے سفرات اللہ یا الہی
ذرا ان کے پیارے منہ کی صبح جا فضا کا ساتھ ہو اللہ ان کے پیارے منہ کی صبح جا فضا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہے مشکل کشا کا ساتھ اللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم هذا بيت بيتك والامن امنك والعبد عبدك وانا عبدك ابن عبدك حرم لحومنا وشحومنا على النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم هذا بيت بيتك عظيم ووجهك كريم وانت يا الله حليم كريم فاغفر لي يا الله فاعف عنا يا الله واغفر ذنوبنا يا الله يا ارحم الراحمين يا ذا القوة المتين يا ذا الجلال والاكرام يا قديم الاحسان يا رجاء السائلين يا امان الخائفين اللهم انا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال ونعوذ بك من تحول عافيتك وجميع سخطك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم انا نسالك الامن يوم الخوف اللهم انا نسالك الامن يوم الخوف ربنا لا تؤاخذنا يوم القيامه اللهم ربنا حاسبني حسابا يسيرا ربنا حاسبني حسابا يسيرا اللهم ارزقنا حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتجاره لن تبور يا عالم ما في الصدور اخرجنا يا الله من الظلمات الى النور اخرجنا يا الله من الظلمات الى النور اخرجنا يا الله من الظلمات الى النور اے ڈوبتوں کو بچانے والے اے بے قصوں کی دستگیری کرنے والے اے گناہگاروں کی مغفرت فرمانے والے تیرے گناہگار سیاہ کار بندے گناہوں کا سر پہ انبار لیے تیرے گھر پر حاضر ہیں اے اللہ یہ نہ دیکھ ہم کتنے برے ہیں یہ دیکھ ہم کدھر بیٹھے ہیں اے اللہ تیرے باب رحمت کے سامنے بیٹھے ہیں برستا نہیں دیکھ کر اب برستا دیکھ کر اب رحمت برستا نہیں دیکھ کر اب رحمت بابوں پر بھی برسانے برسانے اے رب کریم اے رب کریم ہم پر بھی رحمت کی بارش برسا دے ہم پر بھی رحمت کی بارش برسا دے اے اللہ دنیا کا بھی دستور ہے اگر کوئی دشمن کسی کے گھر پہنچ جائے اس کے دروازے پر آ جائے تو لوگ دشمن کو معاف کر دیتے ہیں اے اللہ ہم تیرے دشمن نہیں ہیں ہم تیرے بندے ہیں تجھے اپنا رب مانتے ہیں مانا نہ فرمانے مگر تجھے اپنا مالک مانتے ہیں تیرے گھر پر آ گئے مولا خطائیں ہیں دے ساری خطائیں میری مٹا یا رب مٹا دے ساری خطائیں میری مٹا گناہگار ہوں میں لائی کے جہنم ہوں مولا یا رب گناہگار ہوں میں لائی کے جہنم ہوں
کرم سے بخش دے، کرم سے بخش دے مجھ کو، نہ دے سزا یا رب، نہ دے سزا یا رب، تیری قبر کا دل سے نہیں نکلتا ڈر، تیری قبر کا دل سے نکلتا ڈر، کروں گا کیا، کروں گا تو نانا اے اپنے بندوں کو ماں سے زیادہ چاہنے والے، 70 ماؤں سے زیادہ چاہنے والے، ہماری ماں ہمیں تکلیف میں نہیں دیکھتی تھی مولا، تو ماؤں سے زیادہ چاہنے والا ہے، آج ہماری مغفرت فرما دے، ہمارے گناہ معاف فرما دے، ہمارے صغیرہ گناہ بھی معاف فرما، ہمارے کبیرہ گناہ بھی معاف فرما، ہمارے چھپ کر کیے ہوئے گناہ بھی معاف فرما، ہمارے اعلانیہ گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری بے شرمیاں معاف فرما، ہماری بے حیائیاں معاف فرما، اے اللہ بس آج تیرے گھر پر آئے ہیں، کرم کر دے، تیری قسم تو نے ہمیں بخش دیا، تیری جنت میں کمی نہیں ہوگی اللہ، تیری رحمت میں کوئی کمی نہیں ہوگی، تیرا کچھ نہیں جائے گا مالک، ہم گناہ گاروں کا بیڑا پار ہو جائے گا، اللہ رجب کی رات کعبے کے سامنے اگر یہاں بھی نہ بخشے گئے تو پھر کدھر جائیں گے مولا، بہت دور سے آئے، بڑی امید لیے آئے، اللہ ہماری بخشش کر دے، فیلت کا مغفرت کا سوالی پھیرنا اپنے در سے نہ خالی ایک گناہ جہاں کی یا خدا، یا خدا تجھ سے میری دعا، اے رب کریم ہمارے ماں باپ کی بھی مغفرت کر دے، ہمارے ماں باپ کے گناہ معاف کر دے، اے اللہ جن کے والدین حیات ہیں اللہ ان کو درازی عمر بالخیر عطا فرما، جن کے والدین یا والدین میں سے کوئی ایک دنیا سے چلے گئے مولا ان کی بھی مغفرت فرما، ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے، اللہم ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہم ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے رب کریم، اے رب کریم ساری زندگی گناہ کیے ہیں، اب تیرے دربار میں التجا ہے، اے گناہگاروں کو نیک بنانے والے، اے ریاکاروں کو مخلص بنانے والے، اے بروں کو اچھا بنانے والے، اے کھوٹوں کو سچا بنانے والے، اے کریم فقط تیری مدد درکار ہے، ہم کمزور ہیں، شیطان ہم پر حاوی ہو جاتا ہے، اے قوت والے، اے طاقت والے ہماری مدد فرما، آج رکھ لے گاروں کی رحمان ہے تیرا یا رب، رحمان ہے تیرا کریم، بس آج
ایسی نگاہ رحمت فرما ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کر، اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل کر، اپنے شکر گزار بندوں میں شامل کر، اپنے عبادت گزار بندوں میں شامل کر، اپنے نافرمانوں کی فہرست میں شامل نہ کیجیے آمین. اے اللہ تو تھوڑی زندگی رہ گئی ہے، اب تیری عبادت میں تیری رضا والے کاموں میں گزر جا، نفس و شیطان کے واروں سے بچا، اے اللہ فتنوں سے بچا، حاسدوں کے حسد سے بچا، بد نظروں کی بد نظری سے بچا، شیطان کے شر سے بچا، جادو ٹونے آسیب سے بچا، زمینی اور آسمانی بلاؤں سے بچا، زلزلوں طوفانوں وائرسوں سے بچا، دہشت گردوں کی دہشت گردیوں سے بچا، اے اللہ ہماری جان مال عزت آبرو آل اور اولاد دین اور ایمان کی حفاظت فرما، اے رب کریم دنیا میں بھی خیر عطا فرما، آخرت میں بھی خیر عطا فرما، دنیا میں بڑی عزتیں دی ہے مالک، ہماری اوقات سے بڑھ کر تو نے عطا کیا، اے اللہ یہ کرم جاری رکھنا، ہماری بات بنائی رکھنا، ہمارے عیب چھپائی رکھنا، ہماری عزتیں بنائی رکھنا، اے اللہ موت کے وقت بھی عیب چھپائی رکھنا، قیامت محاشر میں عیب نہ کھول میرے محاشر میں، نام ستار ہے تیرا یا رب کریم، رب کریم رات کا یہ پہر خاص دعاؤں کی قبولیت کا پہر ہے، اللہ دعاؤں کی قبولیت کی اس وقت میں ہم تیرے دربار میں التجا کرتے ہیں، جو جو ہمارے حق میں بہتر ہے عطا کر دے، جو جو ہمارے حق میں بہتر ہے عطا کر دے، جو حق میں بہتر نہیں اس کا خیال بھی ہمارے دل سے نکال دے، اے رب کریم، اے رب کریم، اے رب کریم ہمیں ایمان پر استقامت عطا فرما، دعوت اسلامی پر استقامت عطا فرما، امیر اہل سنت کی غلامی پر استقامت عطا فرما، دعوت اسلامی کو ترقیاں اور عروج عطا فرما، ہمارے پیر و مرشد کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم و دائم فرما، اے اللہ ہم سے کوئی ایسا کام لے لے جو ہماری مغفرت کا سبب بن جائے، ہمارے لیے ثواب جاریہ کا باعث بن جائے، اے رب کریم ایک اور التجا ہے، اے اللہ ہمیں کئی ایسے اسلامی بھائی ہیں جو تھوڑے تھوڑے پیسے جمع کر کے اپنی ساری جمع پونجی خرچ کر کے یہاں آئے ہیں اور اس امید سے آئے ہیں کہ ادھر سے جھولیاں بھر کر جائیں گے، یا رزاق اے رزق کے دروازے کھولنے والے، سب کے رزق حلال میں برکتیں عطا کر، ہم سب کو رزق حرام سے بچا لے، اتنا عطا کر کے بار بار یہ حاضریاں ملتی رہیں، اے اللہ اسی سال حج کی سعادت عطا فرما، اے اللہ بار بار عمرے کی سعادت عطا فرما، بار بار میٹھا مدینہ دیکھنا مقدر فرما، اور رب کریم، اے رب کریم مبارک گھڑیاں ہیں تیرے دربار میں التجا ہے، ہمیں مدینے کے سوا کہیں اور موت نہ دینا، اے اللہ مدینے کے سوا کہیں اور موت نہ دینا، جنت البقیع ہم سب کا مقدر فرما، جنت الفردوس میں پیارے آقا کا پڑوس عطا فرما، اے رب کریم ہمیں ایمان والی عافیت والی مدینے والی شہادت والی موت عطا فرما، اے اللہ ہم میں جو بیمار ہیں یا جو بیماروں کو گھر چھوڑ آئے ہیں، اے اللہ کئیوں کو تو ڈاکٹروں نے بھی منع کیا ہوا ہے، اے شافع الامراض کون سا ایسا مرض ہے جس کی تیرے پاس دوا نہیں، اے اللہ ہمیں اپنی قدرت کا نظارہ دکھا دے، اے رب کریم تو چاہے تو بغیر دوائی کے شفا دے سکتا ہے، گھر جانے سے پہلے پہلے ہمیں خوشخبریاں عطا فرما، ہمارے بیماروں کو شفا عطا کر دے، اے اللہ جو بے اولاد آئے ہیں بڑی آس لیے آئے ہیں کہ ادھر سے اولاد کا تحفہ لے کر جائیں گے، اے اللہ بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد دے دے، آمین، جو بیٹوں کے تمنائی ہیں انہیں ماں باپ کا ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جانے والا بیٹا عطا کر دے، اے اللہ جن کے بچوں کے یہاں اولاد نہیں ہو رہی ہے، اے اللہ ان کے یہاں بھی اولاد کی نعمت عطا فرما، اے رب کریم، اے رب کریم روٹھوں کو بنا دے، بچھڑوں کو ملا دے، جو رشتوں کے انتظار میں ہیں اچھے اور نیک رشتے عطا کر دے، جو قرضوں کے بوجھ تلے دب گئے انہیں قرضوں سے خلاصی عطا کر دے، اے اللہ جو جس پریشانی میں ہے تو سب کے نام جانتا ہے، ہمیں کئی میسیجز کئی کال کئی پیغام ملے، اے اللہ تو سب کے نام بھی جانتا ہے کام بھی جانتا ہے، جو اس وقت بھی ہمارے ساتھ سوشل میڈیا پہ لائیو حاضر ہے، اللہ سب کی تمنائیں پوری کر دے، سب کی التجائیں پوری کر دے، تو کریم ہے، تیرے خزانے بہت بڑے ہیں، ہماری خواہشیں تو چھوٹی چھوٹی، تیرے رحمت کے آگے تیری قدرت کے آگے ہمارا مسئلہ کچھ نہیں، انک علی کل شیء قدیر،
تو خالق، تو مالک، تو قدرت والا، اے اللہ ہماری مصیبتیں آسان کر دے، ہماری پریشانیاں آسان کر دے، ہم کمزور، ہم ناقص، ہم بھکاری، تو داتا ہے مولا، آج جھولی بھر دے، آج عطا فرما دے، سب کو خوشحال کر دے، سب کو خوش کر دے، آمین آمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم، وافوض امری الى الله. وافوض امری الى الله ان الله بصير بالعباد. وافوض امری الى الله، وافوض امری الى الله، وافوض امری الى الله ان الله بصير بالعباد، ان الله بصير بالعباد، ان الله بصير بالعباد. انت كريم، انت رحيم، انت غفار، انت ستار يا الله. دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبہ میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا، بیٹھوں جو در پاک پیغمبر کے حضور، ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا. برکتی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی اللہ علی النبی نبی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاتاً وسلاماً علیک یا سیدی یا رسول اللہ. جب دم واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو روضہ رسول اللہ، اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.